ما غرك بربك الكريم. اللہ تعالیٰ اس ڈس بلیور کو، اس نافرمان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ تو مجھے اپنا نہ مان، میں پھر بھی تیرا ہی رب ہوں، میں پھر بھی تیرا رب ہوں. يا ايها الانسان، يا ايها الانسان، ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في اي صوره ما شاء ركبك. يا ايها الانسان، اللہ مسلمان نہیں، پوری دنیا کے 700 کروڑ انسانوں سے جس محبت کا اللہ نے اظہار کیا ہے اس ایک لفظ میں، یا ایوہ الانسان، یا ایوہ المؤمنون نہیں کہا، یا ایوہ المسلمون نہیں کہا، یا ایوہ الانسان تمام لوگوں سے، اے انسان تجھے تو میں نے بنایا مگر تو مجھے نہیں مانتا تو خیر ہے، میں تیرا خیال رکھتا ہوں، میں تجھے اپنے پاس بلانا چاہتا ہوں. ما غرک بربک الکریم، تیرے رب سے تجھے کس چیز نے گمراہ کیا؟ یہ مجھے یوں لگتا جیسے اللہ زمین پر اتر آیا ہو اور ایک ایک کے کندھے پکڑ کے کہہ رہا ہو، کیا کر رہے ہو. یا ایوہ الانسان، ما غرک بربک الکریم، او میرا بندہ، میں تو تیرا رب تھا، تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ تجھے کس نے دھوکہ دے دیا؟ میں تیرا رب ہوں، تمہیں کس نے دھوکا دے دیا؟ تو کیوں مجھے چھوڑ کے چلا گیا؟ یا ایھا الانسان، ما غرک بربک الکریم، کس چیز نے تجھے اس کرم والے رب کے معاملے میں دھوکے میں ڈال دی؟ یعنی تجھ سے کوئی اللہ نے عہد لے لیا کہ تو خوب نافرمانیاں کر اور بغیر توبہ کے مر جا اور میں قیامت دن تجھے بخش دوں گا، تو نے اس کی رحمت کا ناجائز فائدہ اٹھانا شروع کر دیا. وہ پتا تو چلے، بتا تو صحیح وہ کیا چیز ہے جو تیرے اور تیرے رب کے بیچ میں رکاوٹ بنی ہوئی ہے، تجھے تیرے رب سے کنیکٹ نہیں کرنے دے رہی، تیرے رب کریم سے کنیکٹ نہیں کرنے دے رہی جو ساری خیر کا مالک ہے. کون سا ایسا شخص ایسا آ گیا جو تیرے رب سے زیادہ تجھے عزیز ہو گیا، جس کی وجہ سے تو نے اپنے رب کو چھوڑ دیا؟ کیا چیز ہے بتا تو صحیح وہ کیا چیز ہے؟ ہم بھی تو دیکھیں وہ کیا ہے. وہ مال ہے، وہ دولت ہے، وہ تیری اولاد ہے، وہ بیوی بچہ ہے، وہ کیا ہے؟ وہ کوئی گناہ ایسا ہے جو تو اتنا زیادہ اس میں ملوث ہو چکا کہ تو اپنے رب کے پاس نہیں آ رہا؟ یعنی وہ رب جو کہ اپنی شان کے لائق اپنی باہیں پھیلائے ہوئے ہے کہ کوئی شخص اس کی رحمت میں داخل ہو جائے، اس رب سے تم دور بھاگے؟ یعنی تو نے یہ سمجھا کہ اللہ تعالیٰ بڑا معاف کرنے والا ہے، بڑا کریم ہے، عفو و درگزر کرنے والا ہے، اس چیز کا تو نے نیگیٹو معنی کیوں ان معنوں میں لے لیا کہ تو اللہ کا باغی ہو گیا؟ فَأَيْنَ تَذْهَبُ، کہاں جا رہے ہو؟ اللہ لگا تھا کہاں جا رہے ہو، کیا اللہ کو چھوڑ کر کہیں پناہ مل سکتی ہے؟ تو میرا رب کہتا ہے ففروا الی اللہ، اس کے بالمقابل ادھر نہیں، ادھر آؤ. کدھر؟ اللہ کہتا میری طرف آؤ، میری طرف آؤ، میری طرف آؤ.